ملک میں اصلاحات کی جائے، اسلامیزیشن کو آگے بڑھا دیا جائے، مسجدیں اور مدرسے آباد رکھے جائے، تالے والے نہ لگوائے، فضول باتیں نہ کرے، یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے، یہ کوئی بھارت آئی ہوئی ہے، اسرائیل قابض ہو گیا کہ نئے نئے نظام مسلط کر رہے ہو، کچھ شرم کرو، کہ ایسا نہ ہو کہ پھر راتوں بھر دوڑے لگاتے رہے، وہ اپنی زندگی پہلے یاد کرو. دہشت بری ہے، خودکش حملے ناروا ہے، ملک میں بے امنی پیدا کرنا ناجائز ہے، لیکن اصلاحات کے بہانے ظلم و ستم رچانا بدترین حرکت ہے، حکمرانوں کے عادل کو صفر کر دے گی، ان کو صفے حکمرانی سے نکال کر جیل پہنچا دے گی. یہ گز ہو یہ میدان. اس عروج عارضی پر یہ تکبر یہ غرور، ایک شاعر کہتا ہے، اس عروج عارضی پر یہ تکبر یہ غرور، دیکھ مر جاتی ہے چونٹی پر نکل آنے کے بعد. تیرے اختیارات اور ہمیں پتا ہے کتنے پانی میں ہو، کس کے ڈکٹیشن پہ چل رہے ہو، کس کے املا پر آپ سلطنت نبا رہے ہیں. وَإِلَى اللَّهِ الْمُشْتَقَى. حکمران نیکیوں میں آگے بڑھے، برائیوں کو روکے. یہ غصہ اور زور ان کو دکھائیں جو لاشیں گراتے ہیں، جن کا دھندہ اور فیشن قتل انسانیت ہے، جو تہذیب اور تمدن پر داغ دبا ہے، جو معاشرے کے لیے زہر قاتل ہے، جو انسانی عزت و آبرو کے لیے کینسر سے خطرناک ہے. وہ آپ کی نظر میں پل رہے، ان کا تحفظ دینے والے آپ ہی. یہ سٹیمنا و یہ طاقت و توانائی صحیح موقع پر استعمال کرو. وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا. ظالموں کی طرف ادنا جھکاؤ بھی نہ کرو. فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، ورنہ جہنمی ہو جاؤ گے. الظلم ظلمات یوم القیامہ. ظلم کالے اندھیرے ہو جائیں گے قیامت کے دن. شارحین کہتے ہیں اس حدیث کے ذیل میں کہ اندھیرا یہی سے شروع ہے، پورا ہو جائے گا قیامت کے دن. اولاد کے لیے تکلیفیں پیش آئے گی، عاقبت کے لیے تباہی ہو جائے گی. لا الہ الا اللہ، استغفر اللہ واتوب الیہ.